جناب سارے کلیئر ہیں نا جی ذات نے سامنے بٹھاؤ نا جی حضور آپ تھوڑا پیچھے کر آگے سارے کہہ تھا جناب مڈل میٹر کلیئر جی بالکل ٹیسٹ لے لیں جناب سارے خوشی کے ساتھ آئیں شوق کے ساتھ چلو ماشاء اللہ پڑھے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ تصحیح الصرف ہے اور اس کا سبق نمبر پہلا 13 نمبر تصحیح الصرف نکالیں بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام یا رسول اللہ علی آلک اصحابک حبیب اللہ رب یسر ولا تعسر استغفر بالخیر ربک نستعین علم صرف کی تعریف صرف کا لغوی معنی ایک چیز کو ایک حالت سے دوسری حالت میں بدلنا ہے اصطلاح میں صرف سے مراد وہ علم ہے جس میں کلموں کے بنانے اور سیگوں میں تغیر کرنے کے قواعد و ضوابط بیان کیے جائیں ضرورت اس علم کی ضرورت یہ ہے کہ انسان کلمات کا صحیح تلفظ کر سکے آپ تصویر نام نکالیں اس کا سبق نمبر پہلا سبق 11 نمبر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ طرف کنارہ یا قصد کرنا ہے اور اصطلاح میں اس سے مراد وہ علم ہے جس میں ایسے اصول اور قوانین بیان کیے جائیں جن کے ذریعے مغرب اور مبنی ہونے کے اعتبار سے اسم فعل اور حرف کے آخر کے حالات جاننے انہیں ایک دوسرے کے ساتھ ترکیب دینے کی کیفیت معلوم ہو ابھی نیچے لکھا ہوا موضوع اس علم کا موضوع کلمہ اور کلام ہے فائدہ اس علم کا یہ ہے کہ انسان عربی عبارت لکھنے اور گفتگو کرنے میں ہر قسم کی ترکیبی غلطیوں سے محفوظ رہے
اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب فرمائے اور استقامت عطا. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وصحاب سیدنا محمد. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. یا اللہ ان بچوں کو کامیابی عطا فرما, استقامت دین دین پڑھنے کے معاملات میں آسانی پیدا فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. وادخلنا الجنۃ مع الأبرار. یا عزیز و یا غفار یا رب العالمین. صلی اللہ تعالی علی محمد و آل یا الحمد. بیٹا آپ اپنی کتابیں دفتر سے لے لیں گے ساری, علامہ شاہ صاحب کے پاس اپنی ساری کتابیں پوری کریں, ان کو جلد کروائیں, ان پر اپنا نام لکھیں تاکہ پہلے دو تین دن میں آپ کی چیز مکمل ہو.